बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। बेल्जियम टाइम्स के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हैं। नाज़रीन, बात करेंगे आज यूरोपियन कमीशन में जो अहम पेशरफ्त हुई उस पर। आज यूरोपियन कमीशन का जो इजलास हुआ उसमें उन्होंने यहूदियों और मुसलमानों के ज़बी पर पाबंदी की इजाज़त के अदालती फ़ैसले को आज मंजूर कर लिया है। याद रहे कि गुज़श्ता साल बेल्जियम के डच ज़बान बोलने वाले इलाकों में एक कंपेन चल गई थी जानवरों के हकूक़ की तंजीमों की तरफ से, और उनके साथ फिर दाएं बाजू की वहाँ की कौम परस्त जो जमातें थी वो भी मिल गई। तो उन्होंने ये कंपेन की कि मुसलमान और यहूदी जिस तरह जानवरों को ज़बह करते हैं ये तरीक़ेकार जो है वो गलत है। इससे जानवरों को बहुत ज़्यादा जो है वो तकलीफ़ होती है। अब इसके अंदर एक सियासी पहलू था या कोई और चीज़ इसके पीछे थी तो उसका तो पता नहीं है, लेकिन इन लोगों की कंपेन इतनी ज़्यादा चली कि वहाँ ये मामला अदालत तक गया और अदालत ने कुछ समातें वगैरह की और उसके बाद जो फैसला सुनाया तो उसने यही कहा कि इस तरह अब जानवरों को ज़बह नहीं कर सकते जब तक उनको आप बेहोश नहीं करेंगे। तो अब बेल्जियम में वहाँ कानून बना दिया गया था कि जानवर को ज़बह करने से पहले लाजमी तौर पर उसको बेहोश किया जाए ताकि जानवर को ज़्यादा जो है तकलीफ़ ना हो। इस फैसले पर मुसलमान और यहूदी जो हैं वो उन्होंने बहुत ज़्यादा एहतजाज किया। तो उनका कहना था कि ये बेल्जियम में रहने वाले जो मुसलमान हैं या यहूदी हैं इनकी मजहबी आज़ादी पर एक किस्म का हमला किया गया है। तो ये बहुत ही गलत किस्म का फ़ैसला किया अदालत ने। तो इसके बरक्स जो जानवरों के हकूक़ की जो तंजीमें थीं तो वो ज़ाहिर है बहुत खुश थी। उनका कहना था कि हाँ, कि उनका कहना था कि वो इस सिलसिले में कामयाब हो गई और उन्हें जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो एक बड़ा उठा रखा था तो उसमें आज वो कामयाब हो गई हैं। इससे ये होगा कि जानवरों को बहुत ही कम जो है वो तकलीफ़ होगी ज़बह करने से। उन्होंने कहा जो मुसलमान और यहूदी जो तरीका अपनाते हैं जानवर के गले पे छुरी फेर देते हैं और जब तक उसका पूरा खून नहीं निकलता तो वो उसकी जान नहीं निकलती, उस वक़्त तक वो जानवर तड़पता रहता है। तो ये एक बहुत ही गलत तरीक़ेकार है। तो अदालत ने यही फिर अब फैसला किया है कि जानवर को ज़बह करने से पहले उसको बेहोश करना जो है वो ज़रूरी है। और जब ये फैसला यूरोपीय अदालत में चला गया, क्योंकि इस पर फैसला जो है वो यूरोपीय माशरे में एक कलीदी हैसियत रखता है। इसे देखा जाना था कि क्या इससे वाकई जो है वो मजहबी आज़ादी पर असर पड़ रहा है या क्या है। इसके अलावा पिछले साल सितंबर में भी फिर मज़ीद इलाकों में ये पाबंदी लगा दी गई। अब समझें कि पूरे बेल्जियम में ही पाबंदी लगा दी गई थी कि आप जानवर को अगर ज़बह करेंगे तो उससे पहले बेहोश करना लाजमी है। जिस पर यहूदियों के जो यूरोप की एक तंजीम थी उसका कहना था कि उसने बड़ी तनकीद की और कहा कि मजहबी आज़ादी के लिए ये चीज़ जो है एक संगीन खतरा है कि इस अदालत ने उनकी मजहबी आज़ादी सलब करने की कोशिश की है। अब अगर देखा जाए तो ये तरीक़ेकार जो जानवरों का ज़बह करने का है ये सदियों से चला आ रहा है, लेकिन आज यहाँ पर आकर इसको अदालत में लेकर जाया गया और इस तरीक़ेकार पर बेल्जियम में पाबंदी लगवा दी गई थी। तो इसके अलावा कोई बहुत से मुमालिक और भी हैं जो ये सोच रहे हैं। अब मज़बा खाने में जो भी जानवर जो लेकर जाए जाते हैं तो उनको पहले या तो स्टील के रॉड से उनके सर पर फायर किया जाता है या फिर उनको झटका दिया जाता है बिजली का। और बहुत से इलाकों में तो ऐसा भी हो रहा है कि वहाँ पर गैस के ज़रिए उनको बेहोश कर दिया जाता है और बाद में फिर उनको ज़बह किया जाता है। अब मुसलमानों का जो तरीक़ेकार है या यहूदी जिस तरह करते हैं, अब साइंसी लिहाज से जब देखा जाए तो डॉक्टरों का भी यही कहना था कि जब जानवर को ज़बह किया जाता है उसके जिस्म से जब सारा खून निकल जाता है तो उस गोश्त को वो कहते हैं कि ये अब खाने के काबिल है, एक महफूज बीमारियों से पाक और महफूज किस्म का गोश्त तस्वर किया जाता है। लेकिन अगर उसको बेहोश करके किया जाएगा, ज़ाहिर है बेहोश करने से जानवर का जो खून है वो उधर जम जाएगा, तो और जब उसको ज़बह करेंगे तो उसके जिस्म से पूरा खून जो है वो निकलता नहीं है। अगर इस तरह का गोश्त लोग खाएंगे तो इससे बीमारियां मज़ीद बढ़ने का खतरा भी है। यही वजह है कि जो तरीका मुसलमान या यहूदी ज़बह करने के लिए करते हैं उसी को इस्लाम के ऐन मुताबिक कहा गया है। लेकिन आज जब यूरोपियन कमीशन की तरफ से ये फैसला किया गया कि वो इस अदालती फैसले को तस्लीम करते हैं कि जानवर को ज़बह करने से पहले इसको बेहोश करना ज़रूरी है, तो इस पर ज़ाहिर है कि अब बहुत ज़्यादा तनकीद गई मुसलमानों की तरफ से और यहूदियों की तरफ से भी, और ख़ासकर जो मेम्बरान थे वहाँ पर जो इस हक़ में थे कि ये उनकी रसूमात हैं मजहबी, इसको जिस तरह वो अगर वो करना चाहें तो ज़रूर करें। तो दो हिस्सों में ये लोग बट गए थे, कुछ ने इसको तस्लीम किया और कुछ ने इस पर तनकीद भी की। लेकिन सबसे ज़्यादा जो खुशी जिन तंजीमों को हुई वो वही हैं जो जानवरों के हकूक़ के लिए काम करती हैं और उनके साथ बेल्जियम की जो दाएं बाजू की
قوم پرست جماعتیں ہیں، انہوں نے بھی خوشی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا جی بالکل ٹھیک فیصلہ کیا ہے یورپین کمیشن نے. انہوں نے کہا ہمیں حیرت نہیں ہوئی کیونکہ یہ ہمارا ہم نے صحیح طور پر ایک مقدمہ لڑا تھا جو ہم جیت گئے تھے، تو ہمیں حیرت نہیں ہوئی کہ یورپین کمیشن نے بھی ہمارے حق میں فیصلہ دیا. اس کے برعکس مسلم اور یہودی جو معاشرے ہیں انہوں نے اس فیصلے پر سخت تنقید کی ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے منافقت پر مبنی ہے، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ سٹننگ کرنے سے جانور کی تکلیف بالکل کم نہیں ہوتی ہے. یہ ایک سیاسی فیصلہ کہہ لیں یا اس کے پیچھے کیا ان کے محرکات تھے، وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمیں اب پتہ نہیں ہے کہ انہوں نے کیوں ایسا فیصلہ کیا ہے. اب اگر دیکھا جائے تو یورپ بھر میں 9 ارب کے قریب ہر سال جانور جو ہیں ذبح ہوتے ہیں. اب یورپین کمیشن کے اس فیصلے کو قبول کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کہ اس طرح کے معاملات جو ہیں دوسرے ممالک تک چلے جائیں گے. اب بہت سے ممالک اب اس پوزیشن میں ہوں گے کہ کیونکہ یورپین کمیشن نے اس کے بارے فیصلہ کر دیا ہے کہ آپ جانور کو ذبح کرنے سے پہلے اس کو بے ہوش کریں. تو اب دیکھیں کہ اگلے کون سے ممالک جو ہیں ان کے اندر بھی ایسی تحریکیں اٹھتی ہیں اور وہ بھی اس پابندی کے حق میں بولتے ہیں، اور ظاہر ہے کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو اس کے خلاف بھی ہوں گے. لیکن اب ظاہر یہی لگ رہا ہے کہ جو قریبی ممالک ہیں بیلجیم کے، شاید ان میں بھی یہ تحریک چلے اور وہ اس معاملے پر وہ بھی عدالت میں جائیں. تو دیکھیں گے کیا ہوتا ہے آگے. تو وہاں پر کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ ایک طرف تو کورٹ نے یہ لوگوں کو اجازت دی ہوئی ہے کہ آپ شکار کریں، جانوروں کو ماریں اور کھائیں ان کو. کہتے ہیں یہ بھی تو ظلم ہے کہ جانور کو آپ جاتے ہیں اور اس کو شوٹ کرتے ہیں. اور اس بات کا بھی تذکرہ کیا گیا کہ اسپین کے اندر ایک بل فائٹنگ جو ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں یہ کتنا ظلم ہے، ایک جانور کو کتنے لوگ اس کو زخمی کرتے ہیں، سارا دن اس کے ساتھ کھیلتے ہیں، اور جب تک وہ اپنے زخموں سے چور ہو کر گر نہیں جاتا، مر نہیں جاتا، تب تک اس کو چھوڑتے نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں کیا یہ ذبح کرنے والا جو ظلم نظر آ رہا ہے، تو یہ ظلم کیوں نظر نہیں آ رہا کہ ایک جانور کو بے دردی کے ساتھ آپ اس کو کھیلتے ہیں اور پھر آپ اس کو نام دیتے ہیں کہ یہ ایک ہمارا ثقافتی کھیل ہے. تو ان کا کہنا ہے کہ اگر ذبح پر آپ پابندی لگا رہے ہیں کس طرح وہ ظلم ہے، تو یہ جو ساری دنیا دیکھتی ہے اس ظلم کو جس کو آپ ثقافت کا نام دیتے ہیں، تو اس پر بھی پابندی ہونی چاہیے. تو اب دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. کہ بات تو ان کی بھی ٹھیک ہے. اب اسپین میں ہم ظاہر ہے کہ ساری دنیا دیکھتی ہے کہ ایک کھیل کھیلا جاتا ہے، ہر سال کھیل کھیلا جاتا ہے جہاں پر ایک تیر کے ذریعے، تلوار کے ذریعے ایک جانور کو بری طرح زخمی کر دیا جاتا ہے، اور جب تک وہ زخموں سے چور ہو کر گرتا نہیں ہے تب تک وہ اس کے ساتھ کھیلتے رہتے ہیں. اب یہودیوں کی طرف سے بھی اس پر بہت زیادہ تنقید کی جا رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو وہ دور یاد کرا دیا جب نازیوں کی حکومت تھی، تو اس وقت بھی ان لوگوں نے یہ مذبح خانے جو ہیں سارے بند کر دیے تھے. انہوں نے کہا کہ ہمیں لگتا ہے کہ ہم واپس اسی دور میں چلے گئے ہیں جس طرح کا آج یہ فیصلہ سنایا گیا ہے. لیکن عدالت نے ایک طرف مسلمانوں اور یہودیوں کو یہ بھی یقین دہانی کرائی ہے کہ آپ جو مذہبی طریقے سے ذبح کرتے ہیں اس کے گوشت میں ہم آپ کے کمی نہیں ہونے دیں گے. تو اس کے لیے کیا انہوں نے کہا کہ وہ ممالک جہاں پر ابھی یہ پابندی نہیں ہے تو وہاں سے ایکسپورٹ ہو سکتا ہے گوشت، یہاں پر لے کے آ سکتے ہیں. لیکن اگر یہاں پر بیلجیم میں پابندی ہے تو یہ پابندی برقرار رہے گی. لیکن وہ ممالک جو بے ہوش کر کے جانور کو ذبح نہیں کرتے، وہ اپنا ایکسپورٹ کرتے ہیں تو وہ کریں. وہ کہتے ہیں اگر وہاں سے منگانا چاہتے ہیں تو اس پر کوئی پابندی نہیں ہے، امپورٹ کر سکتے ہیں بیلجیم کے اندر لوگ ان ممالک سے جہاں پر بے ہوش کر کے جانوروں کو ذبح نہیں کیا جاتا. اب چونکہ اس فیصلے پر بہت سے تحفظات ہیں، مسلمانوں کو بھی ہیں اور یہودیوں کو بھی ہیں، اور خاص کر یہودیوں نے بہت زیادہ اپنے اثر و رسوخ بھی استعمال کیا، اور ان کے جو کمیشن نے جو فیصلہ کیا ہے ان کا کہ وہ 2021 کے اوائل میں ہی یہودیوں کے ساتھ جو یہودی کمیونٹی ہے ان کے ساتھ ان کی ڈسکشن ہوگی اس فیصلے کے اوپر. تو اب دیکھیں کہ اس میں اب مسلمان بھی شامل ہوتے ہیں کہ نہیں. لیکن یہ ہے کہ یہودیوں کے ساتھ ان کی جو ڈسکشن ہوگی اس معاملے پر کہ آگے اب اس فیصلے کو تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ فیصلہ بدلیں. اگر بدلنا ہوتا تو یہ پہلے ہی کر لیتے. اب یہ لوگ تو فیصلہ بدلیں گے نہیں، لیکن اس چیز کے لیے ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اب جو ارد گرد کے جو ممالک ہیں، ہمسایہ ممالک ہیں، جیسے ہالینڈ ہے، جرمنی ہے، فرانس وغیرہ، یہ بیلجیم کے جو نزدیک ہیں، کیونکہ یہ زیادہ ایک ملک میں جب ہوتا ہے تو اس کا اثر دوسرے ممالک میں بھی جاتا ہے. اب اگر ان لوگوں نے بھی پابندی لگا دی تو پھر آہستہ آہستہ پورے یورپ کے اندر، خاص کر یورپین یونین میں تو یہ پابندی تمام ممالک جو اس یونین کے اندر ہیں وہ تو لگائیں گے ہی لگائیں گے. تو ہمیں اچھے کی طرف سوچنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے کہ اب یہ جو یہاں کی پابندی ہے وہ دوسرے ممالک تک نہ جائے. تو ناظرین، آج یورپین کمیشن میں جو ایک اہم پیش رفت ہوئی، ہم نے سوچا کہ اپنے ناظرین کو بھی اس کے بارے میں مطلع کریں. تو آئندہ بھی کوئی بھی چیز اگر یورپین یونین یا یورپین کمیشن میں کوئی ہوتی ہے، اس طرح کی اپڈیٹ ہوتی ہے، تو وہ بھی آپ کے سامنے لے کر آئیں گے. تو اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.